इस तरह मेरे अब्बू ने फार्मेसी के लिए जो मेडिसिन पीछे तैयार करते होते हैं ना, तो वो मेडिसिन तैयार करनी शुरू कर दी। तो इस तरह मेरे अब्बू को नॉलेज हो गया कि कौन सी चीज़ कैसे बनानी है। जब पाकिस्तान में रिटायर होके पाकिस्तान चले गए, क्योंकि मैं भी अपने पाकिस्तान से बहुत मोहब्बत करती हूँ, मेरा अब्बू भी करता था, तो बस कहते थे कि हम कमाने के लिए इधर आए हैं। तो वो फिर वापस जा के पाकिस्तान गरीबों की हेल्प करना शुरू कर दी, लोगों के लिए फ्री मेडिसिन बनाना शुरू कर ली। रिसर्च किया हुआ था कि पैरासीटामोल कैसे बनाना है, अगर बुखार चल जाए, मौसमी बुखार जिसको कहते हैं, उसका इलाज कैसे करना है, फालज, नज़ला, ज़ुकाम, जो आम किस्म की बीमारियां होती हैं, उनका इलाज मेरे अब्बू बहुत अच्छे तरीके से कर लेते थे। तो अल्लाह ताला के करम से फिर ये अपने मर्द दम तक उन्होंने ये काम करते रहे, और उनको अल्लाह ताला ने उनके हाथ में शफा बख्शी हुई थी। बुज़ुर्ग की किसी की दुआएं थीं, जिसकी वजह से उन्होंने सब हमारे नाम भी रखे, और अल्लाह ताला ने उनको बशारत दी थी कि आपको अल्लाह ताला ने ये करना है, तो वो अपना करते रहे ज़िंदगी में। बहरहाल मेरे अब्बू एक बार हासिलपुर से मुल्तान जा रहे थे कि रास्ते में एक लड़का आगे बैठा हुआ था। तो उसने देखा कि बुज़ुर्ग हैं, बस पे चढ़े हुए हैं, और कभी ये खड़े होंगे तो इतना मुश्किल होगा। वो अदब से खड़ा हो गया। तो मेरे अब्बू ने कहा कि तुम ऐसे करो कि अपनी किताबें मुझे दे दो, क्योंकि अपनी इतनी किताबें भी उठाई हुई हैं, तो मैं अपनी गोद में रख लेता हूँ। उस लड़के ने वो किताबें जो हैं मेरे अब्बू को दे दी। मेरा अब्बू किताबें लेके खोल के पढ़ना शुरू कर दिया। वो इंग्लिश पढ़े हुए थे, उर्दू पढ़े हुए थे, मैथ्स में गुड थे, साइंस का जानते थे। तो वो मजाक में लड़का कहने लगा कि बाबा तो ऐसे ही लगता है, सीधा सादा सा, अनपढ़ सा। तो कहता है कि बाबा मूर्तां देख ला, लुक जस्ट तस्वीरें देख लो किताबों में, कि अपने आप को टाइम अच्छा गुजर जाएगा आपका सफ़र। तो तस्वीरें देख लो, मूर्तां देख लो, जस्ट लुक एट द पिक्चर्स इन द बुक्स। तो बाबा ने मूर्तें देखी, कुछ पढ़ा। उसने कहा कि बेटा तुम किस सब्जेक्ट में अच्छे हो? कहता मेरी इंग्लिश बहुत अच्छी है। वो लड़का कहने लगा, जैसे शोखियाँ मारने लगा, कि मेरी इंग्लिश में बहुत गुड है। तो मेरे अब्बू कहने लगे कि फिर चलो आपका टेस्ट करते हैं, लेट्स स्पीक इन इंग्लिश नाउ। मेरे अब्बू ने उससे कहा लेट अस स्पीक इन इंग्लिश नाउ, चलो अब हम इंग्लिश में बात करते हैं। तो वो लड़का थोड़ा सा लड़खड़ा गया, कहता बाबा मैंने समझा था कि आप अनपढ़ हो, आपको तो इंग्लिश आती है। फिर मेरे अब्बू ने उसको कहा और किसी सब्जेक्ट में गुड हो? कहता है कि मैं मैथ्स में गुड हूँ। मेरे अब्बू ने एक सवाल मैथ्स का पूछा, तो उसको वो भी ना आया। कहता है ये आपकी किताब में है, आपने कहा है आप ये किताबें पढ़ते हो, अगर पढ़ते हो तो आती क्यों नहीं है? तो फिर मेरे अब्बू ने उसको कहा कि साइंस के बारे में कुछ जानते हो, इन चीज़ों के बारे में, क्योंकि उनके हाथ में बुक्स थी। वो कहता वो उसको कुछ भी नहीं आ रहा था। तो मेरा अब्बू कहता फिटे मुँह तुम्हारे पढ़ने के, कहो तुम अपना टाइम भी वेस्ट कर रहे हो, अपने पेरेंट्स का पैसा भी ज़ाया कर रहे हो। ये चीज़ें हैं अंडरस्टैंड करने की, जब आप अंडरस्टैंड करें तो रट्टे मारने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मेरा अब्बू कहता है कि ये जो टाइम है ये दोबारा नहीं आएगा। आप क्या करें कि आप अच्छे से पढ़ाई किया करें, दिल लगा कर। जब तक समझ ना आ जाए तो आप नहीं रखें, पूछें, समझें डिफरेंट तरीके से। तो अल्लाह ताला का करम है। फिर इस तरह हमें भी यही ताकीद थी कि पढ़ना है तो समझ कर, जो आपको ज़िंदगी भर में काम आएगा। तो अगर नहीं ऐसे ही पढ़ना है तो फिर बेहतर है कि ना पढ़ो, ज़िंदगी के बाकी काम में इंटरेस्ट लो। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरा ये व्लॉग, मेरी ये इंटरेस्टिंग बातें जो मुझे इंटरेस्टिंग लगती हैं, मेरी लाइफ का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है। ये मेरी डायरी ईस्ट टू वेस्ट में है। तो मैं एक किस्म की राइटर भी हूँ, तो मैंने उससे लिया है पेज, तो आपके साथ शेयर किया है। तो अगर आपको पसंद आए, आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने बच्चों की तरफ देखें कि वो क्या पढ़ाई करते हैं, क्या ज़िंदगी में वो अचीव करते हैं। हर इंसान आजकल पढ़ता है तो वो उसका मकसद यही होता है कि हमने पढ़ना है, हमने वो जॉब करनी है, पैसा कमाना है, हमने डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है। अच्छा इंसान बनने का लिए कोई भी नहीं पढ़ता। ज़िंदगी जो 4 दिन की है,
اس میں اتنا جتنا ہم نے رہنا ہے پڑھنا ہے اتنا ہی ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے، اور جتنا ہم نے آخرت میں رہنا ہے تو اتنا آخرت کی بھی پڑھائی ہونی چاہیے۔ جو دین ہوتا ہے وہ دنیا اور آخرت کے لیے ہوتا ہے، اور دنیاوی جو تعلیم ہوتی ہے ضرور سکل سیکھیں، بیسک سکل سیکھیں، سارا کچھ انڈرسٹینڈ کریں، لیکن ساتھ ساتھ میں اپنے بچوں کی اخلاقیات پر، اچھے مینرز پر، سچ بولنا، دوسروں کی مدد کرنا، ایمانداری سے کام لینا، ٹائم کو ضائع نہیں کرنا، بڑوں کا ادب کرنا، چھوٹوں سے پیار کرنا، اپنی انوائرمنٹ کا سیف کرنا، سارا کچھ یہ اخلاقیات ہیں۔ جتنے بھی اچھے کام ہیں جس کو اللہ اور اللہ کے رسول نے کرنے کا حکم دیا ہے، یہ سارے کے سارے اخلاقیات ہیں، تو ان سب کا ہم نے خیال رکھنا ہے، تو تب جا کے وہ پڑھائی جو افیکٹو ہوگی، کامیاب ہوگی، تب وہ انسان زندگی کے کسی بھی مرحلے میں کسی بھی موڑ پہ ناکام نہیں ہوگا۔ ہمارے باپ کے وفات کے بعد ہم نے بڑی مشکلیں دیکھیں، تب ہمیں پتہ چلا کہ یتیمی کیا ہوتی ہے، مسکینی کیا ہوتی ہے۔ بیماری اگر آ جاتی تو ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہوتے تھے کہ ہم کوئی دوائی خرید لیں، تو گھر کے ٹوٹکے استعمال کر کے اپنے آپ کی خیال کرتے تھے۔ تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ جو پیسہ ہے آپ سنبھال کر برتیں، صرف ان سے اپنی بیسک ضروریات جو ہے، نیڈز ہیں، وہ پوری کریں، تاکہ جس وقت آپ کو مشکل ٹائم پیش آئے تو آپ اپنا آسانی سے گزارا کر سکیں، کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں، کوئی مشکل پیش نہ آئے۔ ہوتا کیا ہے، جب ہمارے پاس پیسہ ہوتا ہے تو ہم وہ اڑا دیتے ہیں کہ ہم تو پیسے کو کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ پیسہ انسان کو عزت بھی دلوا سکتا ہے، ذلت بھی دلوا سکتا ہے، اس لیے امانت ہوتی ہے تو اس کو بہت ہی اچھے طریقے سے خرچ کرنے کی ضرورت ہے۔ تو آپ لوگ بھی اس چیز کو بھی خیال رکھا کریں کہ زندگی ہے، پیسہ ہے، روزی ہے، اولاد ہے، ٹائم ہے، صحت ہے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے۔ ہم نے اللہ تعالیٰ کی امانت کو اللہ کے حکم کے مطابق گزارنا ہے، تو جب آپ اللہ کے حکم کے مطابق گزاریں گے، انشاءاللہ آپ دنیا اور آخرت میں سرخرو ہوں گے، کامیاب ہوں گے، کوئی آپ کو پیچھے نہیں گرا سکے گا، کوئی آپ کو نقصان نہیں دے سکے گا۔ اس لیے بہتر ہے کہ اپنی زندگی میں اکثر سوچ بچار کیا کریں کہ ہم نے زندگی میں کیا حاصل کیا ہے، کیا ہمیں حاصل کرنا چاہیے تھا، ہمارے زندگی کا مقصد کیا ہے، ہمارا رویہ اپنے بچوں کے ساتھ کیسا ہے، والدین کے ساتھ کیسا ہے، ہم اپنے گھر کو کیسے جنت بنا سکتے ہیں، کیسے ہم سکون اور خوشیاں لا سکتے ہیں، کیسے ہم چھوٹی سی چھوٹی چیزوں کو بھی انجوائے کر سکتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے نا کہ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو حقیر مت جانو، کیونکہ چھوٹی چھوٹی نیکیوں سے تو انسان کو بڑی نیکیوں کرنے کا ملتا ہے، ترغیب ملتی ہے۔ کبھی کبھی ہماری چھوٹی سی نیکی بھی اللہ کو قبول ہو جائے، اللہ کو پسند آ جائے تو جو وہ بڑی نیکیوں پہ بھاری ہو سکتی ہے۔ اس لیے خود بھی چھوٹی چھوٹی نیکیاں کرتے رہے کریں، راستے میں کوئی رکاوٹ ہے، کوئی چھلکا ہے وہ ہٹا دیں، کوئی بوڑھا ہے اس کا سامان اٹھا کے اس کو ہیلپ کریں، اس کو راستے میں کسی کو جگہ دے دیں بیٹھنے کے لیے، کوئی پانی وغیرہ نلکا لگا دیں، یا کسی پیاسے کو پیاس بجھا دیں، کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیں، کسی یتیم کے سر پر ہاتھ رکھ دیں، کسی سے اچھے طریقے سے، اچھے اخلاق سے، اسمائل سے مسکرا کر چار لفظ بول لیں۔ کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی کریں، اس کو شاباش دیں۔ یہ ساری چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہیں جو ہم بہت ہی آسانی سے کر سکتے ہیں۔ تو اگر ہم انشاءاللہ تعالیٰ یہ نیکیاں کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اللہ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، تو دنیا آخرت میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی عزت عطا فرمائے گا، آسانیاں عطا فرمائے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ہم آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں گے، کامران ہو جائیں گے۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں آج کل کم ہی بتاتے ہیں،
पुराने ज़माने में क्या होता था कि जो बूढ़े बुज़ुर्ग होते थे वो कहानियाँ सुनाया करते थे, और कहानियों में ही इतनी तरबियत होती थी, इतनी वो स्टोरियाँ होती थी। हमारे स्कूल्स में भी स्टोरी बुक होती थी जिनमें मैनर पर काम किया जाता था। आजकल हमारे स्कूलों में वो सिलेबस निकाल कर बस उल्ट पटांग किस्म की चीज़ें डाल दी गई हैं, जिससे ये जो आजकल हालात हो रहे हैं पाकिस्तान में, छोटी छोटी बच्चियों के साथ ज़्यादती, औरतों के साथ ज़्यादती, हर मर्द जो है तकरीबन वो इस तरह औरतों को घूर के देखता है कि अभी उसको खा जाएगा, उसको जो आँखों से जना करते हैं। तो बहुत ही मैं परेशान होती हूँ इस तरह की न्यूज़ देख के, इस तरह के हालात को देख के, कि उस पाकिस्तान को जिसको हम फ़ख्र करते हैं, प्राउड करते हैं, प्यार करते हैं, ये लोग हमारे पाकिस्तान का नाम बदनाम करते हैं। अल्लाह ताला इनको हिदायत अता फरमाए, अल्लाह ताला इनके माँ बाप को तौफीक दे कि ये अपनी औलाद की अच्छी तरबियत कर सकें, अच्छा अखलाक सिखा सके, इज़्ज़त करना सिखा सके। आजकल औरतों की निस्बत मर्दों को ज़्यादा अपने निकाब पहनने की ज़रूरत है, क्योंकि उनकी आँखों में हया ख़त्म हो गई है। हिफ्स है ना, जो जिस्मानी ख्वाहिशात हैं उसको उन्होंने अपना सारा कुछ बना लिया है। किसी बुज़ुर्ग ने कहा है, मेरे ख़्याल से हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कौल है, कि बुराई की लज्जत की खातर बुराई मत कर, लज्जत की खातर बुराई मत कर, कि बुराई लज्जत ख़त्म हो जाएगी, बुराई बाकी रहेगी। दुनिया में भी बुराई का लानत मिलती रहेगी और आखिरत में भी बुराई का अज़ाब मिलेगा। और तकलीफ़ की वजह से नेकी मत छोड़, तकलीफ़ की वजह से नेकी मत छोड़, कि नेकी जो है वो बाकी रहेगी और तकलीफ़ ख़त्म हो जाएगी। जितनी मर्ज़ी तकलीफ़ हो इंसान को, तो वो उसकी बस इंतहाई होती है, उसके बाद अल्लाह ताला आसानियाँ भी अता फरमाता है। हर बीमारी के बाद अल्लाह शफा भी बख्शता है, हर अंधेरे के बाद सूरज चढ़ता है, रोशनी होती है, हर तकलीफ़ के बाद आसानी है। तो अल्लाह ताला ने हर चीज़ को जोड़ा जोड़ा पैदा फरमाया है, हर चीज़ का अल्लाह ताला ने जोड़ा जोड़ा पैदा फरमाया है। भलाई बुराई, मर्द औरत, ज़मीन आसमान, गमी खुशी, आप देख लें कि ज़िंदगी में हर चीज़ अल्लाह ताला ने, अगर दिन ना देनी हो, रात ना हो, तो फिर हमें दिन का भी मज़ा नहीं आएगा, और अगर गमी ना हो तो खुशी का मज़ा नहीं आएगा, अगर बीमारी ना हो तो तंदुरुस्ती का मज़ा नहीं आएगा, और अगर डेथ ना हो, फौतगी ना हो, तो ज़िंदगी को कैसे एंजॉय करेंगे। इसलिए अल्लाह ताला बहुत रहमान और रहीम है, वो परवरदिगार बहुत पाक ज़ात है। खुदारा हमारे इस्लाम का नाम रोशन फरमाए, अल्लाह के रसूल के हुक्म के मुताबिक चलें। खुदारा अपना और अपने बच्चों का दुनिया और आखिरत का सामान कर ले, उनको सदका जारिया बनाएं, उनको अखलाकियात सिखाएं, सुबह को कुरान पाक की तिलावत करें, थोड़ी ऊंची आवाज़ से करें, ताकि आपके घर में, आपकी उम्र में, ज़िंदगी में, आपकी रोज़ी में खैर व बरकत आए। जब आप कोई भी नेक काम कर रहे होते हैं, आपके बच्चे आपको देख रहे होते हैं, जब आपके बच्चे आपको देख रहे होते हैं, और उनका देखना ही आपकी तरबियत हो रही होती है। इसलिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि आप लोग अपने बच्चों की अखलाकियत का बेहतरीन सामान करें। आप एक टीचर की तरह रहें, जो कुछ आपका बच्चा स्कूल में देखता है, करता है, उससे पूछें, बेटा क्या पढ़ा है, क्या सीखा है, इसके बारे में क्या ख्याल है। वो जो चीज़ें बताए उसमें जो अच्छी चीज़ें हैं, पॉजिटिव चीज़ें हैं, उसको आप लेकर बच्चों के साथ उसको डिस्कस करें, और उसको प्रैक्टिकल तौर पर अपनी ज़िंदगी में लाएं। घर में तो आप होते हैं और आपके बच्चे होते हैं, आप 1 to 1 अपने बच्चों को टाइम दे सकते हैं। स्कूल में 50-60 बच्चे, इससे भी ज़्यादा होते हैं, और जो स्कूल में उस्ताद ने 50 बच्चों के साथ करना है, वो आप हर बच्चे को तो नहीं टाइम दे सकता। तो आप चाहते हैं ना कि आपके बच्चे अच्छे तालीम याफ्ता हों, अच्छे अखलाक सीखें, तो फिर आपको वो टाइम देना पड़ेगा, आपको उस्ताद बनना पड़ेगा। जब आप बच्चों के उस्ताद बनेंगे तो इंशाअल्लाह ताला बच्चे भी इंजॉय करेंगे, ना सिर्फ उस्ताद बने, फ्रेंड बने उनके।
کہیں کہ آؤ سیکھیں، ہم نے یہ چیزیں سیکھیں جو اسکول میں آپ نے سیکھی ہیں، مل کر ہمیں بھی بتاؤ کیسے یہ کرنا ہے۔ ان کے ساتھ کھیلیں، ان کے ساتھ فرینڈ بن جائیں، ان کو اپنی بچپن کی گیمیں کھیل کھیل کے انوالو کریں کہ ہم بچپن میں ایسے کھیلا کرتے تھے، ان کے فرینڈ بن جائیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، فرمان ہے کہ جب بچہ پیدا ہو کے 7 سال تک ہو جائے تب تک آپ اس کے ساتھ نرمی کا رویہ رکھیں، اس سے فرینڈ بنے رہیں، اس کو رول ماڈل بنے رہیں، اس کے ساتھ بہت پیار والا معاملہ رکھیں۔ جب بچہ 7 سال سے 14 سال کا ہو جائے تو بچے کی تربیت کی جائے، بچے کو تعلیم و تربیت کی جائے، بچے کو اخلاق سکھائے جائیں، بچے کو نماز سکھائی جائے، بچے کو سارے کام سکھائے جائیں۔ اور جب بچہ 14 سال سے اوپر ہو جائے تب بچے کے ساتھ فرینڈلی ہو جائیں، تب آپ بچوں کو عزت دینا شروع کریں۔ جیسے آپ کوشش کرتے ہیں نا کہ ایک ایسی بات نہ کہیں جس سے آپ کی فرینڈ شپ خراب ہو، تو اس طرح ہمیں چاہیے کہ ہم بچوں کو بھی ایسی بات نہ کریں یا ایسی بات نہ کریں جس سے بچوں کی عزت پہ بات آئے۔ ہم پاکستان میں یہ المیہ ہے، یہ افسوس کی بات ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم جو بھی بچے ہیں نا ان کو بے عزتی کر سکتے ہیں، ان کو مار سکتے ہیں، ان کو گالی گلوچ کر سکتے ہیں۔ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، خدارہ بچے یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑا تحفہ ہے، امانت ہے، اس امانت میں خیانت نہ کریں۔ آپ کو اللہ نے اولاد دی ہے نا تو ان کو اچھے اخلاق سکھائیں، ان کے ساتھ پیار والا معاملہ کریں، یقین کریں بڑے ہو کے یہ بھی بڑوں کا ادب کریں گے، چھوٹوں سے پیار کریں گے اور سب کی عزت کریں گے، غریبوں کے کام آئیں گے، مسکینوں کے ساتھ اچھا رویہ رکھیں گے، تو جو کچھ آپ کریں گے نا ویسے ہی آپ بچے بنا رہے ہوں گے۔ جب بچے ایسے ہی ہیں جیسے آپ کا سایہ، جیسے آپ چلتے ہیں نا آپ کا سایہ ویسے ہی چلتا ہے، فالو کرتا ہے، تو بچے بھی انشاءاللہ تعالی آپ کے ساتھ ایسے ہی چلیں گے۔ تو آپ انشاءاللہ تعالی اپنا خیال رکھیں، اپنے فیملی کا خیال رکھیں، اپنے فرینڈس کا خیال رکھیں، اور دنیا میں زندگی میں جو چیزیں امانت ہیں ان کا خیال رکھیں، ان کا اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی خاطر، اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کریں، تو یہ بھی آپ کی عبادت ہو جائے گی۔ آپ کا بیٹھنا، اٹھنا، سونا، کھانا کھانا، کھانا پکانا، صفائی کرنا، یہ ساری کی ساری ہی عبادت ہو جائے گی۔ اور میں نے یہ ایک بات آزمائی ہے، جب بھی آپ صفائی کریں گھر کی تو آپ پڑھیں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ پڑھتے جائیں، اپنے گھر کے کام کرتے جائیں، آپ کے گھروں میں بہت ساری خیر و برکت آئے گی، آپ کا جو چہرہ مبارک وہ پر نور ہوگا، آپ کے گھر میں سکون رہے گا، محبت رہے گی، اور روزی تو اتنی آئے گی نا، بس اللہ تعالیٰ شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا خیال ہے کہ میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آئے پلیز آپ سنیں، اپنی فیملی کے ساتھ سنیں اور اس پر عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، دنیا آخرت میں ہم سب کی خیر ہو، مشکلیں آسان ہوں، بیماروں کو شفا ملے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ حامی کا مطلب حمایت کرے، اللہ ہماری حمایت کرے۔ جس کو اللہ رکھے اس کو کون چکھے، اور جس کو اللہ مارے اس کو کون بچائے۔ یہ ہوتا اللہ تعالیٰ حمایت کرتا ہے، اللہ فیور کرتا ہے۔ وہ کہتے ہیں نا ہمارا فلانا ایم پی ہمارا ہے، فلانا ایم این اے ہمارا ہے، فلانا یہ ہمارا ہے، وہ دنیا کی چیزیں ہیں، گنڈا گردی ہے۔ جو اصل حمایت اور عزت اور جو کامیابی وہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ بیادک الخیر ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ کے ہاتھ میں ساری خیر ہے، بھلائی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ تو آپ کوشش کریں کہ یہ اس عمل کریں، عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں ہے، نہ نوری ہے نہ ناری۔ ہم عمل کریں گے تو ہمارے لیے کچھ ہوگا، کچھ اچھا ہوگا۔ جب ہم عمل نہیں کریں گے، صرف باتیں ہی کریں گے یا کچھ بھی نہیں کریں گے، تو ہم یہ زندگی میں ٹائم کو ویسٹ کر رہے ہیں۔ ہم نہ تو نوری ہیں، نہ تو ہم فرشتے ہیں
کہ ہم سے کوئی حساب کتاب نہ ہوگا، اور نہ ہم جن ہیں کہ بہت گناہ گار ہیں۔ انسان غلطی کا پتلا ہے، پیر پر قدم پر وہ غلطی کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ رحمان رحیم ہے، غفور الرحیم ہے، تو وہ بخش دیتا ہے، معاف فرما دیتا ہے، پھر موقع دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو جو معافی مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو بہت ہی پسند ہے۔ تو اس لیے اگر غلطی ہو جائے، ہر روز 70 بار 100 بار سونے سے پہلے استغفار پڑھ کے سوئیں۔ یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ اور کسی سے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی وجہ سے، آپ کے بولنے سے، آپ کے کسی کام سے کسی کو تکلیف پہنچی ہے، تو آپ کوشش کریں کہ وہ جو بات ہے وہ آپ اپنے فیملی کے ساتھ ڈسکس کریں اور ان سے معافی مانگ لیں، اور دوبارہ وہ کوشش کریں کہ بات نہ کریں۔ نہ صرف اس سے آپ کی عزت میں بہتری آئے گی، آپ کی عزت بڑھے گی، بلکہ آپ کا دل بھی صاف ہو جائے گا، اور وہ جو دوسرے لوگ بھی آپ سے بھلائی کریں گے، اور اللہ کو بھی یہ ادا بہت پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ آپ کی ڈیڈ جو ہے نا، یہ بہت پسند ہے۔ میں امید کرتی ہوں کہ میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے گا، تو اگر پسند آئے تو مجھے لائک کر دیں۔ جنہوں نے یہ ولاگ پسند آیا ہو، اگر وہ کامنٹ میں اپنا نام لکھ دیں تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ یہ میرا کون سا بہن بھائی ہے جو مجھے دیکھ کر اپریشیٹ کر رہا ہے، شاباش دے رہا ہے۔ اور پلیز لائک اور شیئر کریں، سبسکرائب کر دیں اگر میرا یہ چینل آپ کو پسند آیا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد۔